السلام علیکم، آج ہم کینن 83 کا ڈرائیور بننا سیکھیں گے۔ ونڈوز 7 میں کینن 83 کا ڈرائیور بننے کے لیے سب سے پہلے ہم کو ونڈو چیک کرنی ہے، مائی کمپیوٹر کی پروفائل میں جائیں گے، پھر سسٹم ٹائپ کے آگے لکھ دیتی ہے اس کی بٹ، ہمارے آپریٹنگ سسٹم میں 32 بٹ، ٹھیک ہے، ونڈو کا ریسیٹ کریں، سٹارٹ میں جائیں گے، ڈیوائسز ہم پرنٹر میں چلے جائیں گے، ایڈا پرنٹر پہ کلک کریں گے، پھر ہم ایڈا لوکل پرنٹر پہ کلک کریں گے، یہ آگے پرنٹر کی بورڈ، ادھر سے میں پرنٹر کی پوسٹ لگ کرنی ہے، پرنٹر ہم نے اٹیچ کر لینا ہے، اور یہ ادھر اس کی پرنٹر بورڈ آ گئی ہے، USB 001 سیٹ کریں گے، نیکسٹ کریں گے، ڈس پہ کلک کریں گے، براؤز پہ کلک کریں گے، اور جہاں ہمارا وہ ڈرائیور پڑا ہے ہم اس کی لوکیشن اس کو دے دیں گے، ڈیسک ٹاپ پہ، میرے پاس ڈیسک ٹاپ پہ پڑا ہے تو میں ڈیسک ٹاپ پہ کلک کروں گا، یہ اس کا فولڈر ہے، اس کو اوپن کریں گا، ابھی میرے پاس 4 فولڈر ہیں، یہ 2 ونڈو 8 کے ہیں، ونڈو 8 64 بٹ، ونڈو 8 32 بٹ، 10 32 بٹ اور 10 64 بٹ، ٹھیک ہے، اب ونڈو 8 والے ڈرائیور ونڈو 7 پہ ہو جاتے ہیں، تو لہٰذا ہم ونڈو 8 والا فولڈر کو اوپن کریں گے، اس کی فائل کو اوپن کر کے اوکے کریں گے، یہ ہمارے پاس لسٹ آ گئی، اب اس میں سے ہمارا فول ہمارا پرنٹر 83 کے جی کو اس کو سلیکٹ کر کے نیکسٹ کریں گے، نیکسٹ نیکسٹ کریں گے، اسٹار ہو گئے، یہ ہم آلویز ٹرسٹ کر دیں اور ہم اس کو انسٹال کر لیں، اب یہ انسٹالنگ پرنٹر آ رہا ہے، جب ہمارا ماڈل انسٹال ہو جائے گا تو یہ ہمارے پاس ادھر آ جائے گا، ٹھیک ہے، یہ ہم پرنٹ ٹیسٹ پیج کی کمانڈ دے کے چیک دیتے ہیں، پرنٹر سے ٹیسٹ پیج ونڈوز پہ لکھا ہوگا، ونڈوز ٹیسٹ پیج وہ نکلے گا، اس کا مطلب ہمارا پرنٹر چل گیا، یہ سیٹ اپ ڈیفالٹ کی آپشن ہے، اگر چیک لگا ہو تو ٹھیک ہے، اگر نہیں لگا ہو تو ہم کو چیک لگا دینا اور اس کو فنش کر دینا، نیو فنش کریں گے تو یہ گرین کلر کے چیک کا نشان ہے اس کے اوپر آ جائے گا، اس کا مطلب ہے ہمارا پرنٹر سیٹ اپ ڈیفالٹ ہے، اب ہم جہاں سے پرنٹر دیں گے تو ہمارا یہ والا ماڈل سلیکٹ ہوگا اور وہ سب پرنٹ ڈس ہی آئیں گے، لیکن 83 کا ڈرائیور ہو گیا ہے، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں، شکریہ، اللہ حافظ۔